Oh, my God.
Yeah.
جو جو جس کا مرید ہے اس کا تصور کرے اور یہ شعر سنے بے مثل حسینوں میں کیونکہ سب کو اپنا پیر اچھا لگتا ہے اور کسی کے پیر کی برائی نہ کرنا چاہیے کسی کے پیر کو بھی دیکھو تو یہ سمجھو کہ میرا پیر اس میں نظر آتا ہے کیا شان سخاوت تیری قربان تیری بخشش کی سهارا
है मुर्शिद।